बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं IYS स्कूल की जानिब से दूसरी जमात उर्दू की टीचर आपसे मुखातिब हूँ। पढ़ाई शुरू करने से पहले अपने माइक को चेक कर लें। आप सबको मेरी आवाज़ आ रही है? अब मैं आपको कुछ हिदायत दूंगी, गौर से सुनिएगा। दूसरी जमात की आफाक सन सीरीज वालों की किताब आपके पास होनी चाहिए और रफ कॉपी और पेंसिल अपने साथ रखिए। कोई भी सवाल करना हो तो कॉपी पे नोट करें और सबक के आखिर में आप पूछ सकते हैं। प्यारे बच्चों, आपको स्क्रीन पर तस्वीर नज़र आ रही है। तस्वीर नज़र आ रही है अभी तस्वीर नज़र आ रही है। ये तस्वीर आपको हकीकत में मनाजिर की दिखाई जा रही हैं। ये ज़रूर देखें गौर से इस तस्वीर को। ये तस्वीर जो आपको नज़र आ रही है, मनाजिर आपने हकीकत में भी ज़रूर देखे होंगे। जी हाँ, ये यौम आज़ादी के दिन की तस्वीर है। ये 14 अगस्त की सजावट है जो हम हर साल 14 अगस्त को मनाते हैं। और क्यों मनाते हैं आपको पता है? हम क्यों मनाते हैं 14 अगस्त को? क्योंकि उस दिन 14 अगस्त 1947 को हमारा प्यारा मुल्क पाकिस्तान आज़ाद हुआ था। आपको जो नीचे वाली तस्वीर नज़र आ रही है, आपने देखा एक हॉल सा है। इसको बहुत ही खूबसूरती से रंग बिरंगे गुब्बारों से सजाया गया है, सफ़ेद और हरा, जो कि हमारे पाकिस्तानी झंडे का रंग भी है। और इसको सजावट में गुब्बारों का इजाफा किया गया है जो कि बहुत ही खूबसूरत मनाजिर नज़र आ रहे हैं। दूसरी तस्वीर में एक बच्चा यानी कि लड़का जो झंडियों को धागों में पिरो रहा है, उसको सजावट के लिए इस्तेमाल कर रहा है। यकीनन आपने भी ये सब काम करते होंगे, क्योंकि 14 अगस्त वाले दिन सब आम लोग अपनी गली और मोहल्लों को बड़ी खूबसूरती से सजाते हैं और एक जश्न मनाते हैं, जश्न की तरह मनाते हैं। जश्न किसे कहते हैं? जश्न खुशी को मनाना कहते हैं। आज हम जो सबक पढ़ने जा रहे हैं उसका उन्वान है जश्न आज़ादी मुबारक। सफ़ा नंबर 92 खोलिए, यानी कि 92 खोलें। सबक जश्न आज़ादी मुबारक। इसके अहम अल्फाज हैं तकरीर, खुशहाली, फरमान, तकरीर, इस्लामी। सब लोग आज बहुत खुश हैं, क्यों ना हो। आज 14 अगस्त जो है, 14 अगस्त, जी हाँ, वतन अजीज की आज़ादी का दिन। एक ऐसा दिन जिसके लिए अल्लाह ताला का जितना भी शुक्र अदा किया जाए कम है। ताहिर और हिना साफ सुथरा यूनिफॉर्म पहने स्कूल जाने के लिए तैयार खड़े हैं। आज स्कूल में जश्न आज़ादी की खुसूसी तकरीर मुनक़िद होनी है। ताहिर ने तकरीर तैयार की है और हिना ने मिली नगमों के मुकाबले में हिस्सा लेना है। दोनों बच्चों ने स्कूल जाते हुए देखा कि सारे शहर को दुल्हन की तरह सजाया गया है। अब आप देखिए पेज नंबर 93 में, जैसे ही वो स्कूल पहुंचे तकरीब शुरू हो गई। हेड मास्टर साहब ने बच्चों और असददा कराम जश्न आज़ादी की मुबारकबाद दी। फिर कुरान पाक की तिलावत की गई और तकरीरी मुकाबला शुरू हुआ। लीजिए, ताहिर को स्टेज पर बुलाया गया। ताहिर: अस्सलामु अलैकुम साथियों, पाकिस्तान हमारा प्यारा मुल्क है। इसको हासिल करने के लिए हमारे बुजुर्गों ने बड़ी कुर्बानियां दी हैं, इसलिए हम ये दिन बड़े जोश और खरोश से मनाते हैं। आज का ये दिन हमारे लिए अहम तरीन दिन है। अल्लाह ताला मेहनत का फल जरूर देता है। यही वजह है कि बहुत सी मुश्किलात का सामना करके आखिरकार 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान बन गया। हम इन बुजुर्गों की कुर्बानियों और कोशिशों को सलाम करते हैं, जिनकी वजह से हमें आज़ादी की नेमत हासिल हुई। ताहिर की तकरीर खत्म होते ही सब ने भरपूर तालियों से उसकी हौसला अफजाई की। अब नासिर को बुलाया गया। नासिर: साथियों, हम अपने वतन के चप्पे चप्पे की हिफाजत करेंगे, खूब मेहनत से पढ़ेंगे और कायद के फरमान के मुताबिक अपने वतन की तरक्की के लिए काम करेंगे। बारी बारी बच्चे आते गए और वतन अजीज की शान में अपने ख्यालात का इजहार करते गए। आखिर में बेहतरीन तकरीर करने वाले बच्चों को इनामात दिए गए। इस दिन सिर्फ स्कूलों और कॉलेजों में ही नहीं बल्कि पूरे मुल्क में आज़ादी का जश्न मनाया जाता है।
सरकारी और निजी इमारतों पर कौमी परचम लहराए जाते हैं और मुल्क भर के शहरों और कस्बों में चिरागा किया जाता है। मसाजिद में मुल्क की तरक्की, खुशहाली और सलामती की दुआएं मांगी जाती हैं। यौम आज़ादी के मौके पर दूसरे ममालिक में मौजूदा पाकिस्तानी भी इस दिन खुश जोश से मनाते हैं। अब सफ़ा नंबर खोलें आप 94। ताहिर और हिना जब घर वापस लौटे तो सहन के दरख्त पर बैठी चिड़िया ने चूं चूं करके उन्हें खुश आमदीद कहा, जैसे ही वो भी कह रही हो आज़ादी मुबारक, आज़ादी मुबारक। दोनों बच्चों ने खुशी से अपने इनामात दादा जान को दिखाए। दादा जान ने बच्चों को शाबाशी दी और कहा, बच्चों आप तालिब इल्म हैं, उम्र में छोटे हैं, लेकिन आप भी अपने वतन की खिदमत कर सकते हैं। हिना, वो कैसे दादा जान? दादा जान, अपनी पढ़ाई पर तवज्जो दें, अपने घर, गली, स्कूल को साफ रखने की कोशिश करें, अपने मुल्क के बारे में भी कभी गलत अल्फाज इस्तेमाल ना करें, एक दूसरे के साथ मोहब्बत से पेश आएं और अगर किसी की मदद कर सकें तो जरूर करें। ताहिर, दादा जान आपने ठीक कहा, हम अपने प्यारे पाकिस्तान की तरक्की के लिए आपकी बताई गई बातों पर जरूर अमल करेंगे। दादा जान, और हाँ, शाम को छत पर लगाया गया परचम और झंडियां उतारना ना भूलना। ताहिर, जी जरूर। हिना, दादा जान, हम शाम को शहर की सजावट देखने के लिए भी जाएंगे ना? दादा जान, क्यों नहीं बेटा। ताहिर और हिना दोनों खुश हो गए। बच्चों, अब हम आपको ये जो है आइए मजीद जानते हैं। हम 14 अगस्त के दिन जो निकालते झंडा लगाते हैं उसको सुबह सवेरे लगाना चाहिए और शाम होने से पहले पहले उसको उतार लेना चाहिए। अब हम इस सबक की आपको वजाहत करने जा रहे हैं। और इस चैप्टर में देखिए, सबसे पहले आप देखें सफ़ा नंबर 92 में वतन अजीज की आज़ादी का दिन। हम अपने वतन की आज़ादी का दिन, वतन अजीज की आज़ादी का दिन, हम अपने वतन की आज़ादी का दिन कैसे मनाते हैं? सब बच्चों को तो ये बात मालूम होगी कि हम अपनी वतन अजीज की आज़ादी का दिन कैसे मनाते हैं। 14 अगस्त की खुशी में 14 अगस्त को हमें क्या मिला था? पाकिस्तान। इस दिन हमें प्यारा वतन पाकिस्तान हासिल हुआ था। इस दिन हम जोश खरोश से इस जश्न को मनाते हैं। 14 अगस्त का आज़ादी का दिन है। ये प्यारा वतन हमें कायदे आज़म की रहनुमाई में हासिल हुआ। पाकिस्तान हमारा बहुत ही प्यारा मुल्क है। इसमें बहुत से लोगों ने कुर्बानियां दी हैं। आपको पता है, अल्लामा इकबाल ने, जो शायर मशरिक अल्लामा इकबाल थे, इन्होंने पाकिस्तान का ख्वाब देखा था और पाकिस्तान बनाया किसने? हमारे अजीम रहनुमा कायदे आज़म ने। बच्चों, 14 अगस्त के दिन सब बच्चे खुश होते हैं। सारा दिन खुशी का सा समा होता है। हम लोग अपने मोहल्ले, गली और स्कूल और कॉलेजों को सजाते हैं और बहुत से बच्चे अपने घरों में झंडियाँ, गुब्बारे और रंग बिरंगी चीजें लगाते हैं। पूरे मुल्क में एक खूबसूरत सा समा होता है और एक चिरागा किया जाता है। आपको पता है, छोटे छोटे जो चिराग और दिए होते हैं उनको कहते हैं, बहुत से लोग इसको कुमकुमे लगाते हैं। बड़ी बड़ी इमारतों और सरकारी इमारतों में कुमकुमों के जरिए सजाया जाता है। जब अंग्रेजों ने हिंदुस्तान पर कब्जा किया हुआ था तो अंग्रेजों से आज़ादी हासिल करने के लिए हमारे मुसलमानों ने बेतहाशा कोशिशें की। अंग्रेज नहीं चाहते थे कि मुसलमान एक आज़ाद मुल्क में रहें, क्योंकि हमें एक आज़ाद मुल्क पाकिस्तान जो नसीब हुआ वो हमें कायदे आज़म की कोशिशों और हमारे बुजुर्गों की मेहनत से मिला। अल्लाह ताला मेहनत का फल जरूर देता है। यही वजह है कि इन कुर्बानियों के बाद आखिरकार 14 अगस्त 1947 को हमारा प्यारा पाकिस्तान बना। हम आज़ाद वतन में रह सकें और अलग अलग अपने मुल्क के लिए कोशिशें कर सकें और उसकी कामयाबी के लिए 14 अगस्त की तकरीबात का आगाज पहली तारीख से ही बच्चों शुरू हो जाता है और जोश व खरोश से होता है। इस कामयाबी की खुशी में हर साल 14 अगस्त के दिन खास तकरीबात होती हैं। बुजुर्गों की कोशिशों की याद को ताज़ा करने के लिए
تقریریں کرتے ہیں جنہوں نے عظیم قربانیاں دی ہمارے لیے یہ وطن بنایا گیا۔ 14 اگست کے دن صبح ہی سے لوگ خوشی کا جذبہ ہوتا ہے، جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ گلی کودوں اور ہر جگہ کو سجایا جاتا ہے۔ اسکول کالجوں میں جلسے وغیرہ ہوتے ہیں اور ملی نغمے پڑھے جاتے ہیں۔ تقریب کا آغاز ہمیشہ تلاوت کلام پاک سے ہوتا ہے۔ سب سیلالی 93 پیج نکالیے، سب سیلالی پرچم سے اس کو سجایا جاتا ہے اور ایک ساتھ ایک آواز میں ترانہ پڑھا جاتا ہے اور اس کے بعد اس تقریب کا باقاعدہ آغاز ہوتا ہے۔ آپ کو پتہ ہے بچوں کہ یہ جو ٹیبلو اور جو ملی نغمے ہوتے ہیں اس میں ہماری پاکستان کی ثقافت کی عکاسی ہوتی ہے اور پاکستان کے بارے میں بتایا جاتا ہے۔ ہم لوگ بہت جوش و خروش سے اس کو پڑھتے ہیں اور قومی رقص بھی کیے جاتے ہیں اور ایک عید کا سا سما ہوتا ہے۔ یوم آزادی کی خوشی میں ہر سال چھٹی ہوتی ہے پورے ملک میں۔ اس کے بعد آپ 93 میں دیکھیے، صفحہ نمبر 93 کا یعنی کہ پیج نمبر 93 میں دیکھیے، بزرگوں نے بڑی بڑی قربانیاں دی۔ آپ کو پتہ ہے جب ہمارا پاکستان ہمارا پیارا ملک نہیں بنا تھا اس سے پہلے ہمارے بزرگوں نے بہت سی قربانیاں دی، اپنی جان مال اپنی عزت سب کچھ داؤ پہ لگایا اور انہوں نے اپنی جان کی پرواہ نہ کی۔ اپنی جان انگریز چاہتا تھا کہ مسلمان آزادی کی جدوجہد سے پیچھے ہٹ جائیں، لہٰذا ہمارے مسلمانوں نے جلسے جلوس کیے تاکہ پاکستان میں جوش و خروش ہو، لوگوں میں جوش و خروش بڑھے۔ جلوس پر انگریزوں نے فائرنگ کی، ہزاروں کی تعداد میں لوگ مرے، لیکن انہوں نے اپنی جان کی پرواہ نہ کی اور ان کا صرف ایک مقصد تھا کہ پاکستان حاصل کرنا، یعنی کہ آزادی حاصل کرنا۔ مسلمانوں نے پاکستان کی طرف سے ہجرت کی تو ہندوؤں نے قتل عام شروع کر دیا اور بھری بھری ٹرینوں کو لوٹ لیا اور ان کے گھروں کو آگ لگا دی۔ لوگ اپنے پیاروں سے بچھڑ گئے۔ یہ پاکستان بننے سے پہلے تھا کہ جب پاکستان نہیں بنا تھا، لوگوں کو جب پاکستان کی طرف ہجرت کر رہے تھے تو ان کے ماں باپ بھائی بہن ایک دوسرے سے بچھڑ گئے، ماں بچوں سے، بچے ماں باپ سے چھن گئے، لیکن مسلمانوں نے پھر بھی ہمت نہ ہاری اور اپنے بے سامان اور بے آسرا پاکستان کی طرف روانہ ہوئے۔ انہیں ایک خوشی تھی، ایک جذبہ تھا کہ ہم آزادی حاصل کر رہے ہیں اور اپنے ایک آزاد وطن میں جا رہے ہیں۔ پاکستان میں آ کر ایک نئے سرے سے انہوں نے رہنا شروع کیا۔ 14 اگست ہمارے لیے اہم ترین دن ہے۔ اس دن ہم نے اپنا پیارا وطن پاکستان حاصل کیا۔ ہمارے بزرگوں کی قربانیاں رائے گاہ نہیں گئیں۔ ہمارے بزرگوں کو ہم سلام عرض کرتے ہیں کہ جنہوں نے ہماری آزادی جیسی نعمت حاصل کی اور ہمیں ایک آزاد وطن نصیب کیا۔ ناصر نے اپنے وطن کے چپے چپے کی حفاظت کریں۔ ناصر کی تقریر کا عنوان جو تھا اس میں بتایا کہ ہمیں اپنے وطن کی جگہ جگہ چپے چپے مانی جگہ جگہ کی حفاظت کرنی چاہیے اور خوب محنت سے پڑھنا چاہیے۔ بچوں ابھی آپ لوگ چھوٹے ہیں، اگر آپ خوب محنت اور دل لگا کر پڑھیں گے تو یقیناً آپ اپنے ملک کے لیے بہت سے کام کر سکتے ہیں اور اپنے قائد کے فرمان کے مطابق بھی اپنے وطن کی ترقی کے لیے کام کر سکتے ہیں۔ ترقی یعنی کہ بہت سے کام ایسے ہیں جو آپ اپنے ملک کے لیے کر سکتے ہیں۔ آپ جیسے کہ بے روزگاری ہو رہی ہے ہمارے ملک میں، ہم جب بڑے ہو جائیں گے تو ہمیں چاہیے کہ ہم اچھے اچھے کام کریں اور اپنے ملک کو ان تکلیفات اور سے نجات دلائیں اور بچوں اپنے عزیز وطن کے لیے ہر چیز کو قربانی سے درخت کریں، یعنی کہ ہم اپنے وطن کے لیے ایسے کام کریں جو ہمارے ملک کے لیے اچھے رہیں۔ اسی طرح آپ دیکھیں کہ سرکاری عمارتوں میں بھی اس دن پرچم لہرائے جاتے ہیں۔ نیچی اور یوم آزادی کے موقع پر سارے ملک میں چراغوں کا کیا جاتا ہے۔ سرکاری نیچی عمارتوں میں قومی پرچم لہرائے جاتے ہیں۔ کراچی کے لوگ بانی قائد اعظم کی مزار پر فاتحہ کے لیے جاتے ہیں، قرآن خوانی اور فاتحہ کرتے ہیں اور پھولوں کی چادر چڑھاتے ہیں۔ آپ لوگ بھی بچوں مزار قائد پہ جاتے ہوں گے، آپ نے دیکھا ہے مزار قائد اعظم کی مزار کہاں پہ ہے؟ کراچی میں ہے۔ اس کو اسکرین شاٹ لے لیں جن بچوں کے پاس کتاب نہیں ہے۔ ہمیں ایک فوجی دستہ ہمیشہ مزار پر موجود رہتا ہے۔ قائد اعظم کی مزار پر ایک فوجی دستہ موجود رہتا ہے۔ یہ فوجی دستہ جو ہوتا ہے وہ محافظوں کی حفاظت کرتا ہے
اور یہ ہر سال اس کے گارڈ جو ہوتے ہیں نا تبدیل ہوتے ہیں۔ مسجدوں میں ملک و قوم اور تمام مسلمانوں کی ترقی اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعائیں مانگی جاتی ہیں کہ اے اللہ ہمارے ملک کو امن و امان اور حفاظت میں رکھے۔ یوم آزادی کے موقع پر دوسرے ممالک جیسے امریکہ، ایران، برطانیہ، سوئٹزرلینڈ، جہاں جہاں موجود پاکستانی رہتے ہیں وہاں پہ بھی 14 اگست کی تقریب کا آغاز ہوتا ہے۔ وہاں پہ بھی ہمارے وطن کے بچوں ملی نغمے اور تقریریں کی جاتی ہیں اور معلومات دی جاتی ہے پاکستان کے بارے میں، اور بہت لوگ جوش و خروش سے اس کو باہر کے ممالک میں بھی پاکستانی مناتے ہیں۔ اچھا بچوں، آپ 90 صفحہ نمبر 94 پہ آ جائیے۔ دادا جان کا پیغام۔ دادا جان کا پیغام جو بچوں کو دیا گیا، دادا جان کا پیغام تھا کہ آزادی مبارک، یعنی کہ دادا جان نے بچوں سے کہا کہ بچوں ملک کی خدمت ہمیں کرنی چاہیے۔ ابھی آپ چھوٹے ہیں تو آپ بچوں کیسے ملک کی خدمت کریں گے؟ آپ تو یہی کہہ رہے ہوں گے مگر آپ پڑھ لکھ کر ملک کی خدمت کر سکتے ہیں۔ جب آپ پڑھ لکھ جائیں گے تو آپ بڑے بن جائیں گے، تو یعنی کہ ڈاکٹر، انجینئر، وکیل اور استاد، یہ سارے پیشے جو ہیں اس سے ہم اپنے ملک کی خدمت کر سکتے ہیں اور اپنے ملک کو ترقی دے سکتے ہیں۔ اسی طرح ہمیں چاہیے کہ اپنے اسکول کو بھی صاف رکھیں، اپنے ملک کے بارے میں کوئی غلط باتیں استعمال نہیں کرنی چاہیے، آپس میں مل جل کر رہنا چاہیے اور ہر ایک کے دکھ درد میں حصہ لینا چاہیے اور ہر کام میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں۔ ہمارا ایک دوسرے کی مدد کریں اور دوسرے ہمارے ملک کے جیسے 4 صوبے، اگر کوئی صوبے میں آفت آ جائے تو ہمیں اس صوبے کی مدد کرنی چاہیے۔ جیسے آپ کا ایک جسم ہے، جسم بھی ایک طرح سے آپ کے ہاتھ پیر، جس طرح اس کو ہاتھ کو تکلیف ہوگی یا پیر میں تو آپ کو پورے جسم میں آپ کی تکلیف ہوتی ہے۔ اسی طرح ہمارے جو 4 صوبے ہیں، اگر ان صوبوں میں سے کسی ایک صوبے کو بھی تکلیف ہوگی، خدا نہ خواستہ کسی آفت میں گر جائے گا تو ہمیں بھی تکلیف ہوگی۔ تو ہمیں اپنے ملک کی خدمت کے لیے ہر وقت بڑھ چڑھ کر حصہ لینا چاہیے اور مل جل کر کام کرنا چاہیے تاکہ ہمارا پاکستان روز بروز ترقی کر سکے۔ جیسے کہ آپ کو معلوم ہے بچوں، اس سے ہمارے لیے سبق میں جو بھی باتیں بتائی گئی ہیں سب ہمارے ملک کے بارے میں ہیں کہ ہم اپنے وطن کی کس طرح حفاظت کر سکتے ہیں اور اس کی ترقی کے کس طرح کام کر سکتے ہیں، کیونکہ بچوں آپ کو پتہ ہے ہمارا وطن بہت حسین اور خوبصورت ہے۔ ہمیں اپنے وطن کے لیے دن رات محنت کرنی چاہیے۔ ہم جب اپنے وطن کے لیے دن رات محنت کریں گے کوئی بھی دشمن ہمارے ملک پر غلط نگاہ نہیں ڈالے، ہمیں اس کا منہ توڑ جواب دینا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے جتنا شکر ادا کریں کم ہے، کیونکہ اللہ نے ہمیں ایک الگ وطن پاکستان دیا جہاں ہم پاکستان میں رہ کر اپنے ہر مذہب کو اچھی طرح خوشی خوشی مکمل کرتے ہیں، یعنی کہ عید، بقرعید اور بھی بہت سی چیزیں ہم خوشی خوشی مناتے ہیں۔ تو بچوں آپ کو پتہ ہے جھنڈیاں اور پرچم جب ہم لگاتے ہیں تو کب اس کو باعزت طور پہ 14 اگست کی رات ہی میں بڑے احترام کے ساتھ ہمیں جھنڈے اور جھنڈیاں اتار لینی چاہیے۔ پتہ ہے آپ کو، کیونکہ اس سے بے حرمتی نہ ہو، کیونکہ اگر ہم ان کو نہیں اتاریں گے اور کئی عرصے تک وہ جھنڈے اور جھنڈیاں لگی رہ جائیں گی اور پرچم کو نہیں اتاریں گے، اتارنا بھول جائیں گے تو وہ گل جائیں گے اور زمینوں پہ گر جاتے ہیں جو بے ادبی ہوتی ہے۔ تو اس لیے ہمیں اس کی حفاظت کے لیے انہیں اتار لینا چاہیے۔ اب میں آخر میں اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرتی ہوں اللہ پاک پاکستان کو ہمیشہ سلامت رکھے اور اسے اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ پاکستان زندہ باد۔ بچوں آپ کو سبق تو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اب ہم آپ کو مشقی کام کے بارے میں بتاتے ہیں جو آپ کے اسکرین پر بھی آ رہے ہیں۔ سب سے پہلے آئیں گے الفاظ معنی، جو کہ سب سے پہلا ورڈ ہے آفتاب، سورج۔ نمبر 2 وطن عزیز، پیارا ملک، پرچم، جھنڈا، خصوصی، خاص، حوصلہ افزائی، ہمت بڑھانا۔ نمبر 6 دیکھیے تقریب، موقع، چراغاں کرنا، بہت سے چراغ روشن کرنا۔ نمبر 8 دیکھیے فرمان، حکم۔ نمبر 9 غروب ہو جانا، سورج کا مغرب میں جا چھپنا۔ نمبر 10 جشن، جشن مانے خوشی۔ بچوں اس کا اسکرین شاٹ لے لیجیے تاکہ آپ کو آسانی رہے۔
اور آپ آسانی سے اس کے الفاظ معنی کر سکیں. الفاظ معنی اب آپ دیکھیے صفحہ نمبر تفہیمی سوال کے جوابات ہیں. تفہیم سوال نمبر 1 ہے. سوال نمبر 1، اسکول میں کس حوالے سے تقریب منعقد کی گئی؟ جواب، اسکول میں جشن آزادی کے حوالے سے تقریب منعقد کی گئی تھی. سوال نمبر 2، ہم یوم آزادی کس تاریخ کو مناتے ہیں؟ جواب، ہم یوم آزادی 14 اگست کو مناتے ہیں. بچوں یہ پہلا اور دوسرے سوال کا بھی اسکرین شاٹ لے لیں تاکہ آپ کام آسانی سے کر سکیں. سوال نمبر 3 دیکھیں، کراچی میں لوگ یوم آزادی کے موقع پر کہاں جاتے ہیں؟ جواب، کراچی میں لوگ یوم آزادی کے موقع پر قائد اعظم کے مزار پر جاتے ہیں. سوال نمبر 4، یوم آزادی کے موقع پر کیا دعائیں مانگی جاتی ہیں؟ جواب، یوم آزادی کے موقع پر ترقی، خوشحالی اور سلامتی کی دعائیں مانگی جاتی ہیں. سوال نمبر 5، بچے کیسے ملک کی ترقی میں حصہ لے سکتے ہیں؟ جواب، بچے پڑھ لکھ کر ملک کی ترقی میں حصہ لے سکتے ہیں. اس کا بھی اسکرین شاٹ لے لیں بچوں تاکہ آپ یہ کام کر سکیں صحیح سے. اچھا بچوں، اب یہ فعل، فاعل اور مفعول کی ترتیب درست کر کے اور جملے لکھیں. یہ نا بچوں آپ نے بہت غور سے سننا ہے کیونکہ آپ کو یہ کام میں نے کاپی میں آپ نے کرنا ہے، مگر پہلے کرنے سے پہلے جو ہے نا آپ کو اس کو سمجھنا بہت ضروری ہے. اگر آپ کی سمجھ میں آ جائے گا تو آپ کام جو ہے بہت آسانی سے کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اب سب سے پہلے میں فعل کے بارے میں آپ کو بتا رہی ہوں مگر غور سے سنیے. فعل، کوئی بھی کام فعل کہلاتا ہے. ٹھیک ہے، فعل مثلاً پڑھنا، کھیلتی، پکانا، بیٹھنا. اسی طرح فاعل دیکھیں. فاعل کسے کہتے ہیں؟ کام کرنے والا فاعل کہلاتا ہے، جس میں کام کیا جائے. حسن، آمنہ، امی جان، ابا جان. مفعول، جس چیز پر کام کیا جائے وہ مفعول کہلاتا ہے، جیسے نماز، گڑیا، کھانا، چائے، پھر پلنگ. اب آپ غور سے سنیے، میں آپ کو دوبارہ ترتیب بتاؤں گی. فعل، فاعل، مفعول کی ترتیب درست کریں اور جملے لکھیں. اب آپ یہ دیکھیں، پڑھتا ہے، یہ کیا ہے؟ فعل. ٹھیک ہے، حسن کیا ہے؟ فاعل. نماز کیا ہے؟ مفعول. اب ہم نے اس جملے کو ترتیب دینا ہے. پڑھتا ہے حسن نماز. اب ہم نے آپ کو بتایا فعل، فاعل اور مفعول. تو آپ نے دیکھا فاعل کیا تھا؟ حسن. اب ہم نے کیسے لکھنا ہے؟ حسن جی، صحیح ہے. اس کے بعد ہم نے کیا لکھنا ہے؟ فاعل. فاعل کیا ہے؟ وہ مفعول کیا ہے؟ نماز. حسن نماز پڑھتا ہے. ٹھیک ہے، اب دوسرا دیکھیے، اس میں دیکھیے فاعل کیا ہے؟ آمنہ. مفعول کیا ہے؟ گڑیا. فعل کیا ہے؟ کھیلتی ہے. اب آپ کس طرح لکھیں گی؟ سب سے پہلے لکھیں گی فاعل یعنی کہ آمنہ کس سے کھیلتی ہے؟ گڑیا. گڑیا سے کھیلتی ہے. آمنہ گڑیا سے کھیلتی ہے. ٹھیک ہے، اب آپ دوبارہ دیکھیے، دوسرا جملہ دیکھیں. اس میں فاعل کیا ہے؟ امی جان. مفعول کیا ہے؟ کھانا. اور فعل کیا ہے؟ پکا رہی تھی. ٹھیک ہے، فعل پکا رہی تھی. اب ہم سب سے پہلے کیا لکھیں گے؟ فاعل امی جان. امی جان کھانا پکا رہی تھی. یہ ہو گیا آپ کا درست جملہ. صحیح ہے، اب آپ دیکھیں اس میں فاعل آپ بتائیے کون سا ہوگا؟ فاعل آپ کا کیا ہوگا؟ ابا جان. فعل کیا ہوگا؟ مفعول کیا ہوگا؟ چائے. اور فعل کیا ہوگا؟ پی رہے ہیں. تو ہم کیسے لکھیں گے؟ ابا جان چائے پی رہے ہیں. اسی طرح آپ چوتھا جملہ دیکھیے. اس کے بعد ہے دادی جان. دادی جان آپ کی کیا ہوں گی؟ بتائیے جلدی سے. دادی جان ہوں گی فاعل. اور اس میں جملے میں فاعل کیا ہوگا؟ مفعول کیا ہوگا؟ پلنگ. پلنگ. اور اس میں فعل کیا ہوگا؟ بیٹھتی. تو کیسے بنائیں گے درست جملہ؟ دادی جان پلنگ پر بیٹھتی ہیں. دادی جان کہاں بیٹھتی ہیں؟ دادی جان پلنگ پر بیٹھتی ہیں. آپ لوگوں کو سمجھ میں آ گیا ہوگا فعل، فاعل اور مفعول.
जुमलों में सबसे पहले जो आप लिखेंगी वो क्या लिखेंगी, फाइल। जैसे कि अभी मैंने आपको बता दिया है फाइल। फाइल के बाद आपने क्या लिखना है, मफूल। मफूल इसमें है नमाज, ठीक है। पढ़ता है फेल, ठीक है ना, हसन नमाज पढ़ता है। ये पूरा जुमला आपका सही है। इसी तरह दूसरा जुमला भी आपको इसी तरह कर लिखना है, आमना गुड़िया से खेलती है। इसको आपने कॉपी भी करना है बेटा, उसका स्क्रीनशॉट जरूर ले लीजिएगा और कॉपी भी कीजिएगा और एक लाइन छोड़कर। इसी तरह आप देखें तीसरा जुमला, इसको भी दुरुस्त तरह से फेल फाइल मफूल को देखते हुए करेंगी। अम्मी जान खाना पका रही थी, ठीक है। अब आप देखिए चौथा, अब्बा जान अब्बा जान चाय पी रहे हैं, ठीक है। दादी जान पलंग पर बैठी हैं, ठीक है। अब इन जुमलों को फेल फाइल मफूल की तरतीब को सही से देखकर आपको दुरुस्त जुमले लिखने हैं। ये आपको कॉपी पे ही करना है और एक लाइन छोड़कर करिएगा। अब आप आगे आ जाइए। अब हम आपको लिखाई की महारत, जुमले बनाइए, अल्फाज जुमले। बच्चों ये आपको काम खुद करना है, मैं आपको ओरल बता रही हूँ, आपको अच्छी तरह समझ लें। जुमले आपको खुद बनाने हैं। सबसे पहला यौम आज़ादी, आपको अभी मैंने बताया चैप्टर में भी यौम आज़ादी किसे कहते हैं, हम किस तरह मनाते हैं। अच्छा अब आप जुमलों में यूज करेंगी तो कैसे करेंगी, हम यौम आज़ादी का दिन बहुत खुशी से मनाते हैं, ठीक है। इस तरह आप जुमला बनाइएगा। नंबर 2 है चिरागा। चिरागा 14 अगस्त के दिन मुल्क में चिरागा होता है, ठीक है। नंबर तीसरा है मुबारकबाद, अम्मी ने मुझे पास होने पर मुबारकबाद दी। चौथा जुमला है खुशहाली, हमारे मुल्क में बड़ी खुशहाली है। फिर है पांचवा जुमला दुआएं। दुआएं अल्लाह ताला ने हम अल्लाह ताला से हमें अच्छी अच्छी दुआएं मांगनी चाहिए, ठीक है बच्चों। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जुमले आप खुद बनाइएगा, मैंने आपको बता तो दिए कैसे बनाने हैं, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट ले लें और कॉपी में काम करेंगे। अब हम आपको कौसैन में दी गई जो खाली जगह होती है उसका काम भी देना है। तो आपने देखें जैसे खाली जगहों को दुरुस्त जवाबात की शक्ल में आपको उसमें लिखना है। बच्चों ये हमने आपको चैप्टर बहुत अच्छी तरह समझाया है और उम्मीद है कि आपको खाली जगह खुद आपको खुद कर सकते हैं। नंबर 1, पाकिस्तान डैश को आज़ाद हुआ, 6 सितंबर, 23 मार्च, 14 अगस्त, है ना, आपको पता होगा कब आज़ाद हुआ, ठीक है। दूसरी खाली जगह देखें, अल्लाह ताला डैश का फल जरूर देता है, मेहनत, राहत, थकावट, किसका फल देता है वो आपको लिखना है। नंबर 3, तकरीर करने वाले बच्चों को डैश दिए गए, कपड़े, इनामात, खिलौने। इसमें आपको लिखना है कि क्या दिया गया था। बच्चों चौथी खाली जगह गौर से देखिए, ज्यादा जानने बच्चों को डैश दी, शाबाशी, किताब, पेंसिल। उसका भी स्क्रीनशॉट जरूर ले लें ताकि आप ये खाली जगह कर लेंगे। मुझे उम्मीद है आप लोग खाली जगह बिल्कुल ठीक करेंगे। नंबर 5 खाली जगह देखिए, पाकिस्तान 14 अगस्त डैश में बना, 1948, 1946, 1947, ठीक है। नंबर 6 खाली जगह देखिए, पाकिस्तान के झंडे का रंग हरा और डैश है, पीला, नीला, सफेद। बच्चों ये तो आपको पता है ना कि हमारे झंडे का रंग कौन सा है हरा के अलावा, शाबाश। अच्छा अब देखिए 7वीं खाली जगह, कायदे आजम का मज़ार डैश शहर में वाक़ है, हमने आपको बताया था कराची, लाहौर, पेशावर। अब आपको जो ऑप्शन सही लगता है आपने उसमें लिखना है। नंबर 8 खाली जगह देखें, पाकिस्तानी परचम पर चांद और डैश बना हुआ है, तारा, सूरज, बादल। अब आप बताइए जो भी बना हुआ वो लिखें। बच्चों इसका भी स्क्रीनशॉट ले लें ताकि आप कर सकें इसको भी। उसके बाद आप आ जाइए 9वीं खाली जगह पर आ जाइए, डैश ने तकरीर तैयार की, ताहिर, हिना, उस्ताद। आपको पता है किसने की थी, उस बच्चे का आपको इसमें नाम लिखना है डैश में। नंबर 10 खाली जगह, कायद के फरमान के मुताबिक अपने वतन की डैश के लिए काम करेंगे, हिफाजत, मोहब्बत, तरक्की। अब इस डैश में जो भी आएगा वो आपको लिखना है। ये सब काम स्क्रीनशॉट जरूर ले लीजिए बच्चों आप लोग। और ये काम आपका खत्म हो गया, आप इसको बहुत सफाई से करिएगा और घर का काम
جو ہے وہ آپ کا میں آپ کو بتا رہی ہوں گھر کے کام میں دیے گئے الفاظ کے جملے بنائیں گے جو میں نے آپ کو بتایا تھا. خالی جگہوں کو درست جوابات منتخب کرتے ہوئے پر کریں گے. جو بھی خالی جگہ ہے اس کو اچھی طرح دیکھ کر لکھیے گا. یہ آپ کا گھر کا کام ہے. اچھا بچوں, تھینک یو. اللہ حافظ.